سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محكم بھائی ابھی کیا پڑھ رہے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں الحمد للہ عز و جل سبحان اللہ وبحمدہ پڑھ رہا تھا. اچھا محکم بھائی، ہمیں یہ بتائیں کہ اس کو کتنی بار اور کس دن پڑھنا ہے اور اس کی کیا فضیلت ہے؟ دو شخص عید کے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ پڑھے اور اس کا ثواب جتنے بھی مسلمانوں کو انتقال ہوا ہے ان کی ارواح یعنی روحوں کو پیش کر دے تو ان کی قبر میں 1000 انوار یعنی نور داخل ہوتے ہیں، اور جب پڑھنے والا خوش شخص جو ہے وہ مرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں 1000 انوار یعنی نور داخل فرمائے گا. ماشاء اللہ عز و جل، آپ نے کتنی پیاری فضیلت بتائی ہے. ہمارے ویورس کو بھی اس کے پڑھنے کی التجا کریں تاکہ وہ پڑھیں اور اس فضیلت کو پا سکیں. آپ سب سے بھی میں التجا کروں گا کہ سبحان اللہ وبحمدہ کو 300 مرتبہ پڑھیں اور اتنی پیاری فضیلت کو پائیں. اللہ پاک سے دعا، اللہ پاک ہم سب کو اس فضیلت کو پانے والا بنائیں اور کثرت سے استغفار اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.